یہاں حضرت شیخ محمد ابراہیم المعروف کاکا صاحب عرس مبارک منایا جا رہا ہے جمٹہ نوا قدر یہ آستانہ علیہ شہر خاص میں ہیں بہت سے لوگ یہاں آتے جاتے ہیں حاضری دیتے ہیں ہر سال 29 تاریخ یہاں یہ عرس مبارک منایا جا رہا ہے مرد زن بچے لوگ دور دور سے لوگ یہاں حاضری دیتے رہتے ہیں منتیں مانگتے بغیر مہذب ملت یہاں لوگ آتے ہیں